آپ پاش علاقوں میں گندم کی پیداواری ٹیکنالوجی۔ گندم پاکستان کی اہم غذائی فصل ہے۔ گندم کی پیداوار اگرچہ پہلے کے مقابلے میں بڑی ہے لیکن پھر بھی اس میں اضافے کی کافی گنجائش موجود ہے۔ جدید پیداواری ٹیکنالوجی پر کاشتکار عمل کر کے گندم کی فی ایکڑ پیداوار میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ ترقی دادہ اقسام، وقت کاشت اور موزوں علاقے، سہر 2006 یکم نومبر تا 15 دسمبر، پنجاب کے تمام آب پاش علاقے، فیصل آباد 2008 یکم نومبر تا 10 دسمبر، پنجاب کے تمام آب پاش علاقوں کی کلراٹھی اور پانی کی کمی والی زمین کے لیے موزوں، لاسانی 2008، آری 2011، پنجاب 2011 یکم نومبر تا 10 دسمبر، پنجاب کے تمام آب پاش علاقے، ملت 2011 یکم نومبر تا 10 دسمبر، پنجاب کے تمام جنوبی اضلاع، آس 2011 10 نومبر تا 15 دسمبر، پنجاب کے تمام جنوبی اضلاع، این اے آر سی 2011، گلیکسی 2013 یکم نومبر تا 30 نومبر، پنجاب کے تمام آب پاش علاقے، جوہر 2016، گولڈ 2016 10 نومبر تا 10 دسمبر، پنجاب کے تمام جنوبی اضلاع، این این گندم 1، زنکول 2016، اناج 2017، فخرے بھکر، بولاگ 2016، اجالا 2016 10 نومبر تا 10 دسمبر، پنجاب کے تمام آپاش علاقے، شرحہ بیچ، بیج کے اگاؤ کی شرح 85% سے ہرگز کم نہیں ہونی چاہیے، بصورت دیگر شرح بیج میں مناسب اضافہ کر لینا چاہیے۔ گندم کے بیج کو زہر لگانا، گندم کی مختلف بیماریوں میں کانگیاری، کرنال بنٹ، گندم کی بلاسٹ اور اکھیڑا وغیرہ زیادہ نقصان دہ ہیں اور پیداوار میں نقصان کا باعث بنتی ہیں۔ ان پر قابو پانے کے لیے بیج کو بوائی سے پہلے محکمہ زراعت کے مقامی عملے سے مشورہ کر کے مناسب پھپھوند کش زہر لگائیں۔ زمین کی تیاری، وریال کھیتوں میں 2 یا 3 دفعہ وقفے سے ہل چلائیں، جہاں کہیں ضرورت ہو لیزر لیولر سے زمین کو ہموار کریں۔ راونی سے پہلے کھیتوں کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کریں تاکہ کم پانی سے زیادہ رقبے میں راونی ہو سکے۔ جب بوائی کا وقت نزدیک آئے تو سورج نکلنے سے پہلے ہل چلائیں اور سہاگا دیں۔ یہ عمل 2-3 بار کرنے سے جڑی بوٹیاں تلف ہو جائیں گی اور زمین کے نیچے کی نمی اوپر آ جائے گی۔ سیلابا کے علاقے میں زمین کو ہموار کر کے گہرا ہل چلائیں تاکہ مناسب نمی میسر ہو۔ طریقہ کاشت، کپاس، مکئی اور کماد کے بعد گندم کی کاشت۔ وتر کا طریقہ، چھڑیاں کاٹنے کے فوراً بعد 2 مرتبہ ہل چلا کر 1 مرتبہ روٹاویٹر کا استعمال کریں۔ اگر روٹاویٹر میسر نہ ہو تو بھاری سہاگا دیں۔ اس کے بعد بیج بذریعہ ڈرل کاشت کریں، کیونکہ بذریعہ ڈرل کاشت کرنے سے بیج یکساں اور مناسب گہرائی پر جاتا ہے اور اگاؤ بہتر ہوتا ہے۔ خشک طریقہ، 2 مرتبہ عام ہل چلائیں اور 1 مرتبہ روٹاویٹر یا ڈسک ہیرو کا استعمال کریں۔ بوائی بذریعہ ڈرل کرنے کے بعد فوری طور پر کھیت کو پانی لگا دیں۔ گپ چھٹ کا طریقہ، 2 مرتبہ عام ہل چلائیں اور بھاری سہاگا دیں، بعد ازاں کھیت کو پانی دیں اور پھر 4 تا 6 گھنٹے بھگوئے ہوئے بیج کا چھٹا دیں۔ یہ طریقہ کاشت کلراٹھی زمینوں کے لیے بہت موزوں ہے۔ دھان کے بعد کاشت، دھان کی فصل کو برداشت سے 15 روز قبل پانی دینا بند کر دیں۔ برداشت کے فوراً بعد 1 مرتبہ روٹاویٹر یا 2 دفعہ ڈسک ہیرو چلائیں۔ اس کے بعد ہل بما سہاگا دیں اور بذریعہ ڈرل گندم کاشت کریں۔ دھان کے ایسے کھیت جہاں فصل کمبائن ہارویسٹر سے برداشت کی گئی ہو، وہاں گندم کی کاشت کے لیے 0 ٹلیج سیڈ ڈرل یا ہیپی سیڈر استعمال کریں۔ گندم کے لیے کھادوں کا استعمال، کمزور زمین کے لیے بوقت بوائی 2 بوری DAP، 1 بوری یوریا اور 1 بوری SOP فی ایکڑ استعمال کریں۔ پہلے پانی کے ساتھ 1 بوری یوریا فی ایکڑ استعمال کریں۔ اوسط زرخیز زمین کے لیے بوقت بوائی 1.5 بوری DAP، 1 بوری یوریا اور 1 بوری SOP فی ایکڑ استعمال کریں۔ پہلے پانی کے ساتھ 0.25 بوری یوریا فی ایکڑ استعمال کریں۔ زرخیز زمین کے لیے بوقت بوائی 1.25 بوری DAP، 1 بوری یوریا اور 1 بوری SOP فی ایکڑ استعمال کریں۔ پہلے پانی کے ساتھ 0.5 بوری یوریا فی ایکڑ استعمال کریں۔ آپاشی، کپاس، مکئی اور کماد کے بعد گندم کی کاشت۔ پہلا پانی شگوفے نکلتے وقت، یعنی بوائی کے 20 تا 25 دن بعد اوپر کی جڑیں نکلتے وقت۔ دوسرا پانی بوائی کے 80 تا 90 دن بعد گوپ کے وقت۔ تیسرا پانی دانہ بننے کی ابتدا، یعنی بوائی کے 125 تا 130 دن بعد۔ دھان کے بعد گندم کی کاشت، پہلا پانی بوائی کے 35 تا 45 دن بعد، دوسرا پانی گوپ کے وقت یعنی بوائی کے 80 تا 90 دن بعد، تیسرا پانی دانہ بننے کی ابتدا یعنی دودھیا حالت پر بوائی کے 125 تا 130 دن بعد دیں۔
جڑی بوٹیوں کی تلفی، گندم کی اچھی اور زیادہ پیداوار حاصل کرنے کے لیے جڑی بوٹیوں کی تلفی انتہائی ضروری ہے۔ جڑی بوٹیوں کی تلفی دو طریقوں سے کی جا سکتی ہے، غیر کیمیائی انسداد، فصلوں کا عدل بدل کریں اور گندم والے کھیتوں میں دو تین سال بعد چارہ، برسیم وغیرہ کاشت کریں۔ فصل کے اگاؤ کے بعد خشک گوڈی کر کے فصل کو جڑی بوٹیوں سے پاک کیا جا سکتا ہے۔ کیمیائی انسداد، جڑی بوٹیوں کی تلفی کے لیے محکمہ زراعت توسیع عملے کے مشورے سے جڑی بوٹی مار زہروں کا استعمال کیا جائے۔ زہر کے چھڑکاؤ کے بعد گوڈی یا بار ہیرو کے استعمال سے پرہیز کریں۔ سپرے کے دوران کسی جگہ دوہری سپرے نہ کریں اور نہ ہی کوئی جگہ خالی رہنے دیں۔ معیاری سپرے کے لیے فلیٹ فین یا ٹی جیٹ نوزل استعمال کریں۔ پانی کی مقدار 100 تا 120 لیٹر فی ایکڑ رکھیں۔ گندم کی کٹائی، گندم کی کٹائی فصل پوری طرح پکنے پر کریں۔ کٹائی کے بعد بھریاں قدرے چھوٹی باندھیں اور سٹوں کا رخ ایک ہی طرف رکھیں۔ کھلواڑے چھوٹے رکھیں اور اونچے کھیتوں میں لگائیں۔ پانی کے نکاس کے لیے کھائی بنانی چاہیے۔ محکمہ زراعت، حکومت پنجاب۔